محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم آخری نبی آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وعن جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا محمد وانا احمد وانا الماحی الذي يمحى بي الكفر وانا الحاشر الذي يحشر الناس على عقبي وانا العاقب والعاقب ليس بعده نبي. رواه مسلم في كتاب الفضائل. امام مسلم اس حدیث پاک کو مسلم شریف میں کتاب الفضائل میں ایسے لائے. حضرت جبیر ابن مطعم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا ایک نام محمد ہے, میرا ایک نام احمد ہے, اور میری ایک صفت ماہی ہے. اور آپ نے ماہی کی تفسیر فرمائی کہ میرے ذریعے کفر مٹا دیا جائے گا. اور آپ نے اپنی ایک اور صفت بتائی کہ میں حاشر ہوں, حاشر معنی جمع کرنے والا, لوگوں کو میرے پیچھے میدان محشر میں جمع کیا جائے گا. اور آپ نے فرمایا میں عاقب ہوں, اور عاقب کی تفسیر آپ نے خود فرمائی والعاقب ليس بعده نبي. عاقب وہ ہوتا ہے جس کے بعد کوئی نبی نہیں ہوتا. اس کا مطلب ہمارے نبی کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اتنی بات اگر سمجھ میں آ گئی ہو تو بات یہاں سے شروع کریں کہ ہمارے نبی کو دو ہی چیزیں دی گئی تھی, تیسری کوئی چیز نہیں. اور جو چیزیں آپ کو دی گئی تھیں وہی آپ امت کو دے کر گئے ہیں. یاد رکھیے, ذہن نشین کیجیے, ہمارے نبی کو دو ہی چیزیں اللہ کی طرف سے دی گئی تھی, اور وہی دونوں چیزیں امت کو دے کر گئے ہیں. اب ان دونوں باتوں پر جی چاہتا ہے کہ دلیل پیش کر دوں. آپ کو دو ہی چیزیں دی گئی تھیں, دلیل یہ حدیث پاک. وعن المقدام ابن مادی کرب رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ الا يوشك رجل شبعان على أريكته يقول عليكم بالقرآن فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه ألا لا يحل لكم لحم الحمار الأهلي ولا كل ذي ناب من السبع ولا نقطة واحد إلا أن يستغني عنها صاحبها ومن نزل بقوم فعليهم أن يقروه فإن لم يقروه فعليه أن يوقبهم بمثل قراه. رواہ ابو داؤد فی کتاب السنہ. حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ابو داؤد شریف کتاب السنہ کے اندر لائے. راوی حضرت مقدام ابن مادی قریب ہے, میں نے پوری روایت ریفر کر دی ہے. حضرت مقدام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سنو مجھے کتاب دی گئی ہے, یعنی قرآن. الا انی اوتیت الکتاب, سنو بے شک مجھے قرآن دیا گیا ہے, اللہ کی کتاب دی گئی ہے. وَمِثْلَهُ مَعَهُ, اور اسی کے مثل, اسی کے ساتھ ایک اور چیز بھی دی گئی ہے. تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی آپ کو قرآن دیا گیا, ایک. دوسرے ایک اور چیز دی گئی جو اسی کے مثل ہے, یعنی حدیث. اور تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ قرآن کے ساتھ ساتھ یہ چیز برابر اترتی رہی ہے. یہ قرآن دیا گیا اور قرآن کے ساتھ ایک اور چیز, اور وہ مثلہ جو قرآن حکیم کے مثل ہے, یعنی جس طرح قرآن حجت ہے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جب اسی کے مثل ہے تو وہ بھی اسی طرح حجت ہے جس طرح قرآن کریم حجت ہے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ کچھ لوگ کہیں گے کہ تمہارے لیے قرآن کافی ہے, تمہیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے, تو قرآن میں جو حلال پاؤ اسے حلال سمجھو, جسے حرام پاؤ اسے حرام سمجھو. آپ نے وارننگ دیتے ہوئے, تنبیہ فرماتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو ساری باتیں آپ کو قرآن میں نہیں ملیں گی,
بلکہ کچھ باتیں اللہ تبارک و تعالی نے بتانے کے لیے مجھے مقرر کیا ہے. ساری باتیں قرآن میں نہیں پاؤ گے. تو یہ کہنا کہ قرآن میں جو حلال ہے اسے حلال سمجھو, جو حرام اسے حرام سمجھو, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کی حلت اور حرمت کا پتہ قرآن سے نہیں چلے گا. اور ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ ایک پیٹ بھرا آدمی اپنے چپر گھٹے اوپر ٹیک لگائے ہوئے بولے گا کہ قرآن کافی ہے تمہارے لیے, حدیث کی ضرورت نہیں ہے. جو قرآن میں حلال پاؤ اسے حلال سمجھو, جو حرام پاؤ اسے حرام سمجھو, قرآن کے علاوہ کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے فرمایا الا لا یحل لکم لحم الحمار الاہلی, پالتو گدھے کا گوشت حلال نہیں ہے. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اگر تم سے کوئی یہ پوچھے کہ گدھے کا گوشت کھانا حلال ہے یا حرام ہے تو قرآن میں کہیں اس کا تذکرہ نہیں ہے. تو جو لوگ حدیث کو نہیں مانتے وہ گدھے کا گوشت کھائیں. تو بہت ساری چیزوں کی حلت اور حرمت کے بارے میں قرآن حکیم خاموش ہے. نبی نے اسے بتایا ہے. سن 7 ہجری تک پالتو گدھے کا گوشت حلال تھا. سن 7 ہجری میں جنگ خیبر کے موقع پر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل آئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول, اب تک پالتو گدھے کا گوشت کھانا حلال تھا, اب اللہ نے یہ فرما دیا ہے کہ گدھے کا گوشت حلال نہیں ہے. لہذا آپ اپنے صحابہ کو کہہ دیجئے اور قیامت تک آنے والے تمام متبعین کو بول دیجئے کہ ان کے اوپر پالتو گدھے کا گوشت حرام ہے حلال نہیں ہے. پالتو گدھے کا گوشت حلال نہیں ہے. ظاہر ہے کہ جو صرف قرآن کو مانتا حدیث کو نہیں مانتا وہ ثابت نہیں کر سکتا کہ گدھے کا گوشت حلال ہے یا حرام ہے, لہذا حدیث کو ماننا لازم ہوا. آپ نے ایک مثال دی کہ صرف قرآن کافی نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ نے صرف قرآن نہیں دیا ہے مجھے, اس کے ساتھ حدیث دی ہے. جب دونوں کو مانو گے تب مسلمان ہوگے. صرف قرآن کو ماننے سے مسلمان نہیں ہوتا, جیسے صرف لا الہ الا اللہ کہنے سے آدمی مسلمان نہیں ہوتا, اس کے ساتھ محمد رسول اللہ کا ماننا بھی ضروری ہے. ایسے ہی آدمی یہ کہے میں صرف قرآن کو مان لوں اور مسلمان ہو جاؤں, ایسا نہیں ہو سکتا جب تک کہ آدمی حدیث کو نہ مانے. اچھا اس کے بعد آپ نے ایک اور بات فرمائی کہ ولا کل ذینا بھی من السبو, ایسا درندہ ایسا جانور جس کے کچلیوں والے دانت ہوں, پورے دانت کچلیوں والے ہوں یعنی پوائنٹڈ, وہ سارے کے سارے جانور حرام. جیسے نیولا, نیولا اس کے دانت پوائنٹڈ ہوتے ہیں حرام, بلی اس کے دانت پوائنٹڈ ہوتے ہیں حرام, کتا اس کے دانت پوائنٹڈ ہوتے ہیں حرام, چوہا اس کے دانت پوائنٹڈ ہوتے ہیں حرام, بلی اس کے دانت پوائنٹڈ ہوتے ہیں حرام. میری طرف دیکھو, ادھر ادھر مت دیکھو, غور سے دیکھو, ادھر ادھر منڈی مت کرو. تو یہ ساری چیزیں حدیث سے معلوم ہوئی کیا کہ جن کے دانت پوائنٹڈ ہوں زیناب جانور وہ سارے کے سارے حرام ہیں. اب کوئی پوچھے کہ کتا حلال یا حرام, بتا دیا گیا کہ پوائنٹڈ دانت ہے اس کے زیناب ہے حرام. کوئی پوچھے کہ نیولا حلال یا حرام, زیناب ہے کچھلیوں والے دانت ہے حرام. اسی طرح بلی حلال یا حرام, کچھلیوں والے دانت ہے پوائنٹڈ ہے حرام. اسی طرح چوہا حلال یا حرام, بتا دیا کہ زیناب ہے پوائنٹڈ دانت ہے اس کے. کل زیناب من السبو, اب یہ ساری تفصیلات اگر آپ قرآن میں ڈھونڈنے جائیں تو قرآن میں نہیں ملے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کے ساتھ ساتھ مجھے ایک اور چیز بھی دی گئی ہے حدیث, اور آپ نے ایک بات اور فرمائی کہ اگر کسی کی کوئی چیز گر گئی, مثلا یہ گھڑی ہے یا یہ موبائل ہے گر گیا, اب مجھے مل گیا, یہ کسی کا موبائل ہے مجھے مل گیا, اب میں کیا کروں اس کا؟ قرآن میں اس کی کوئی تفصیل موجود نہیں ہے. حدیث میں ہے کہ ایک سال تک گری پڑی چیز کو اپنے پاس رکھو اور لوگوں کے درمیان بولتے رہو کہ مجھے ایک موبائل ملا ہے, ایک سال کے بعد آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, ایک سال تک استعمال نہیں کر سکتے. ایک سال تک اپنے پاس رکھیے, ایک سال کے بعد آپ استعمال کر سکتے ہیں, مگر ایک سال کے بعد اگر وہ آتا ہے موبائل والا تو آپ یہ موبائل اس کے حوالے کر دیں. یہ بات معلوم. ولا نقطۃ واحد, گری پڑی چیز یہ حلال نہیں ہے مگر اس تفصیل کے ساتھ. اگر آپ قرآن میں دیکھیں گے تو قرآن میں یہ جزیہ یا مسئلہ نہیں ملے گا. پتا یہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزیں دی گئی تھی, الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, بے شک مجھے قرآن دیا گیا اور اسی کے ساتھ ایک اور چیز دی گئی جو حجت میں اسی کے برابر ہے یعنی حدیث. تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ نبی کو ایک چیز نہیں بلکہ دو چیزیں دی گئی تھی. یہ بات ثابت ہو گئی کہ اللہ نے نبی کو
दो चीजें दी थी, कुरान और हदीस। अच्छा, वही दोनों चीजें जो आपको मिली थी वो आप उम्मत को दे करके गए, इसका सबूत हदीस, हदीस इस तरह। वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अनु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض رواه الحاكم في المستدرك في كتاب العلم। حضرت امام حاتم اپنی حدیث کی کتاب مستدرک الصحیحین میں اس حدیث کو کتاب العلم کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں, ان کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے, اللہ کی کتاب اور میری سنت۔ اس کا مطلب یہی قرآن جو ملا تھا آپ کو اور سنت جو آپ کو ملی تھی, یہی دونوں چیزیں ملی تھی, یہی دونوں چیزیں آپ نے فرمایا میں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں, اور ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اور یہ بھی بات فرمائی آپ نے ولن يتفرقا حتى يرد علی الحوض, یہ دونوں یعنی قرآن اور حدیث دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ میرے پاس حوض کوثر پر آ جائیں۔ اب کوئی آدمی اگر قرآن کو حدیث سے, حدیث کو قرآن سے اگر الگ کرنا چاہے تو یہ دونوں الگ نہیں ہو سکتے, اور کوئی یہ کہے کہ اللہ کے رسول ان دونوں چیزوں کے علاوہ کچھ اور دے کر گئے ہیں وہ بھی شریعت اسلامیہ کا قرآن اور حدیث کا انکار کرنے والا ہے کہ نبی دو چیزیں دے کر کے جائیں اور یہ بولے کہ تین لینا ہے مجھے, اور نبی دو چیزیں دے کر کے جائیں وہ کہے مجھے ایک ہی چیز لینی ہے, تو جس طریقے سے ایک چیز لینا درست نہیں ہے, دونوں چیزیں لینا ضروری ہے, اسی طریقے سے کوئی آدمی کہے میں تین چیزیں لوں گا یہ بھی اسی طریقے سے ہے, یہ بڑھانے والا ہے یا گھٹانے والا ہے؟ ظاہر ہے کہ نہ گھٹانے والا چلے گا نہ بڑھانے والا چلے گا, جتنا نبی کو ملا اتنا امت کو دے دیا, نبی کے لیے وہ دونوں چیزیں کافی تھی, امت کے لیے بھی کافی ہونی چاہیے۔ سمجھ گئے؟ ہاں, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ قرآن و حدیث میں کوئی مسئلہ واضح طور پر دکھائی نہیں دیتا, موجود ہے اس لیے کہ اللہ نے فرما دیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اصول اور کلیات کے اعتبار سے قرآن و حدیث مکمل ہے۔ اب کسی جزئیے کو بیان کرنا, کسی مسئلے کو بیان کرنا یہ ایسا ہے کہ کسی آیت سے صاف طور پر معلوم نہیں ہوتا, کسی آیت سے یا حدیث سے کوئی مسئلہ صاف طور پر معلوم نہ ہو تو عالم سے پوچھا جائے گا۔ اب عالم قرآن اور حدیث میں غور کرے گا, اور یہ بچے کو پیچھے کر دیجیے, بچے کوئی ڈسٹرب نہیں دائیں بائیں ہونا, چلو پیچھے چلے۔ تو اگر کوئی مسئلہ قرآن اور حدیث میں صاف طور پر نہیں ملا تو اب عالم سے پوچھیں گے, اب عالم قرآن اور حدیث میں غور کرے گا اور اجتہاد کرے گا, اجتہاد کرے گا۔ یہ اجتہاد وقتی طور کے لیے ہے, ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ اگر کبھی ایسا ہو کہ قرآن اور حدیث کی کوئی صاف آیت یا صاف حدیث سامنے آ جائے تو اس اجتہاد کو چھوڑ دینا پڑے گا۔ جیسے اس کی ایک مثال ہے کہ کوئی ایک آدمی ایک جنگل میں اتر پڑا, چاروں طرف اندھیرا ہے, رات کا وقت ہے, اب اس کو نماز پڑھنی ہے عشاء کی, اب اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ پچھم کس طرف ہے, تھوڑی دیر تک تلاش کرتا ہے, کوشش کرتا ہے اور اپنے اجتہاد سے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے پچھم یہی ہے, اس کے بعد نماز پڑھ لیتا ہے عشاء کی, اور جب صبح ہوتی ہے تو دیکھتا ہے کہ جس طرف منہ کر کے میں نے نماز پڑھی تھی اس طرف تو سورج نکل رہا ہے, یعنی میں نے رات کو پورب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے, تو یہ رات والی نماز تو ہو گئی لیکن اب مسئلہ واضح ہو گیا کہ یہ پچھم نہیں پورب ہے, اب اس کی طرف منہ کر کے نماز نہیں پڑھے گا وہ, لیکن رات میں جو اس نے نماز پڑھی تھی وہ نماز ہو گئی۔ تو اجتہاد وقتی طور کے لیے ہوتا ہے, اگر اس کے بعد قرآن اور حدیث کوئی آیت سامنے آ جائے یا کوئی حدیث سامنے آ جائے تو اس مسئلے کو چھوڑ دینا پڑے گا, یہ ہے اجتہاد کی حقیقت۔ میں اس پر ایک واقعہ آپ کے سامنے بیان کروں, امام شافعی رحمت اللہ علیہ امام مالک کے شاگرد ہیں, غور سے سنیے, البدایہ والنہایہ میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے
کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ امام مالک کے شاگرد ہیں، امام مالک استاذ ہیں۔ ایک دفعہ ایک شخص امام مالک کے درس میں آیا، آ کر کے پاس میں بیٹھ گیا، کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ کہا کہ پوچھو۔ کہا کہ حضرت میرے پاس ایک توتی تھی اور ایک خریدار آیا، میں نے اس سے یہ کہا کہ میری یہ توتی ہے جو برابر بولتی رہتی ہے، اگر ایسا نہ ہو تو میری بیوی پر طلاق۔ وہ 1000 روپیہ دے کر کے توتی لے گیا، اور اب 4 دن کے بعد آیا ہے اور کہہ رہا ہے کہ تو نے یہ کہا تھا کہ یہ توتی برابر بولتی رہتی ہے، یہ توتی تو کبھی کبھی خاموش ہو جاتی ہے، لہذا یہ توتی اپنے پاس رکھ اور میرا 1000 روپیہ واپس دے دے۔ تو میں نے توتی تو لے لی، 1000 روپیہ بھی دے دیا، لیکن حضرت معاملہ بیوی کا ہے، میں نے یہ کہا تھا کہ یہ توتی برابر بولتی رہتی ہے، اگر ایسا نہ ہو تو میری بیوی پر طلاق۔ حضرت توتی تو میں نے لے لیا اور 1000 روپیہ اس کو دے دیا، لیکن اب یہ بتائیے میری بیوی پر طلاق پڑی کہ نہیں پڑی؟ امام مالک نے یہ کہا کہ تو نے یہ کہا تھا کہ یہ توتی برابر بولتی رہتی ہے اور اگر ایسا نہ ہو تو میری بیوی پر طلاق، اور توتی کبھی کبھی اب چپ ہو جاتی ہے۔ بولے ہاں ایسا تو ہے۔ کہا کہ تیری بیوی پر طلاق ہو گئی، 1 طلاق پڑ گئی۔ اب یہ بڑا پریشان ہوا، باہر جب نکلنے لگا تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ اس کے پیچھے لگے، کہا کہ تم نے میرے استاد امام مالک سے کون سا مسئلہ پوچھا ہے؟ کہا کہ یہ مسئلہ، میرے پاس ایک توتی تھی، ایک خریدار آیا، میں نے یہ کہا کہ میری یہ توتی برابر بولتی رہتی ہے، 1000 روپیہ دے کر کے توتی لے گیا، 4 دن بعد واپس لایا اور کہنے لگا یہ توتی کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے، برابر بولتی ہے مگر کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے، اور میں نے یہ کہہ دیا تھا کہ اگر ایسا نہ ہو تو میری بیوی پر طلاق۔ اب وہ توتی کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے، یہی مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا تھا میں، میری بیوی پر طلاق پڑی کہ نہیں پڑی؟ امام شافعی رحمت اللہ نے فرمایا کہ پھر استاد محترم نے امام مالک نے کیا فتوا دیا؟ کہا کہ وہ بولے طلاق پڑ گئی۔ حضرت امام شافعی نے فرمایا طلاق نہیں ہوئی۔ دیکھیے یہ دو امام ہیں، امام شافعی کہہ رہے ہیں کہ طلاق نہیں ہوئی اور امام مالک کہہ رہے طلاق ہو گئی۔ اب بتائیے دونوں کی باتیں مان لی جائے، یا تو امام مالک کی بات صحیح ہے یا پھر امام شافعی کی بات صحیح ہے۔ امام مالک یہ فرما رہے کہ طلاق ہو گئی اور امام شافعی فرما رہے طلاق نہیں ہوئی، تو طلاق ہو گئی اور طلاق نہیں بھی ہوئی، یہ تو اجتماعی ضدین ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ طلاق ہو بھی گئی، طلاق نہیں بھی ہوئی۔ اگر دونوں امام صحیح کہہ رہے ہیں اور دونوں کا اجتہاد صحیح ہے تو بتائیے طلاق ہو بھی گئی اور طلاق نہیں بھی ہوئی، یہ کیا ہے؟ ایک ہی بات صحیح ہو سکتی ہے، طلاق ہو گئی یا طلاق نہیں ہوئی۔ امام مالک نے کہا طلاق ہو گئی، امام شافعی دوسرا امام کہہ رہا ہے کہ طلاق نہیں ہوئی۔ اب وہ آدمی بڑا خوش ہوا، بھاگا بھاگا امام مالک کے پاس آیا اور کہا کہ حضرت آپ کہہ رہے طلاق ہو گئی لیکن آپ کا ایک شاگرد بولتا ہے طلاق نہیں ہوئی۔ کہا کون بولتا ہے؟ کہا کہ محمد ابن ادریس الشافعی۔ کہا کہ بلا کر کے لاؤ۔ امام شافعی لائے گئے، کہا کہ میرے بیٹے میرے بچے تو نے یہ کہا کہ طلاق نہیں ہوئی؟ کہا کہ ہاں میں بولتا ہوں کہ طلاق نہیں ہوئی۔ کہا کہ تیرے پاس دلیل کیا ہے طلاق نہ ہونے کی؟ حضرت نے فرمایا کہ میرے پاس ایک حدیث ہے۔ کہا کہ حدیث ہے تیرے پاس؟ کہا کہ ہاں میرے پاس حدیث ہے۔ کہا سناؤ۔ حضرت امام شافعی رحمت اللہ نے حدیث سنائی، وہ جو شافعی رحمت اللہ نے حدیث سنائی تھی، میں آپ کو حدیث سنا رہا ہوں اور استدلال دیکھو۔ حدیث اس طرح، وعن فاطمة بنت قيس رضي الله تعالى عنها أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب فأرسل إليها وكيله بشعير فسخطته فقال والله ما لك علينا من شيء فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال ليس لك عليه نفقة فأمرها ان تعتد في بيت ام شريك ثم قال تلك امرأة يغشى اصحابي فاتدي عند ابن ام مكتوم فانه رجل اعمى لتضعين ثيابك فلما حللت فاذنيني فلما حللت
ذكرت ذلك ان ابا جهم ان معاويه بن ابي سفيان وابا جهم خطبان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما ابو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه واما معاويه فسلوك لا مال له ان كهي اسامه بن زيد فكرهت ثم قال ان كهي اسامه فنكحته فجعل الله في خيرا اختبت رواه مسلم في كتاب الطلاق حضرت امام مسلم اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب الطلاق کے اندر لائے اور ٹیلی کر لو کہیں ادھر ادھر حدیث کے ایک لفظ میں فرق نہیں پائیں گے حضرت فاطمہ بنت قیس فرماتی ہے کہ میرے شوہر نے ابو عمر حفص نے مجھے طلاق بتا دے دی دو طلاقیں دے دی اس کے بعد تیسری طلاق وکیل کے ذریعے بھیجا اور ساتھ ساتھ میں تھوڑا جو بھیجا کہتی ہے کہ میں نے جو دیکھا تو میرا پارا چڑھ گیا میں نے کہا کہ یہ آدمی میرے ساتھ اتنے دنوں تک میرا شوہر بن کر کے رہا اب طلاق اس نے تیسری دے دی اور تھوڑا سا جو بھیجا ہے میں یہ جو نہیں لیتی اور بھی کچھ لوں گی تو وہ بولنے لگا آدمی جو وکیل تھا اس نے کہا کہ تیرا ہمارے اوپر کچھ بھی نہیں ہے تینوں طلاق ہو گئی اب تیرا کوئی حق ہمارے اوپر نہیں بنتا تیرے شوہر کے اوپر تیرا کوئی حق نہیں ہے یہ بھاگی بھاگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا کہ اللہ کے رسول میرے شوہر نے دو طلاقیں خود دی اور تیسرا اپنے وکیل کے ذریعے بھیجا تیسری طلاق اور تھوڑا سا جو بھیجا ہے اللہ کے رسول مجھے کچھ اور چاہیے نبی نے فرمایا کہ تیرے شوہر کے اوپر تیرا کوئی اب حق نہیں ہے اور کوئی نفقہ نہیں ہے کوئی خرچ وہ نہیں دے گا اور پھر آپ نے یہ فرمایا کہ جا اب عدت گزار لے تین حیض ایک عورت ہے ام شریک بڑی فیاض خاتون ہے ان کے ہاں جا کر کے تو عدت گزار لے جب وہ چلنے لگی تو آپ نے فرمایا سنو یہ جس عورت کے ہاں میں نے عدت گزارنے کے لیے کہا تھا وہاں تو میرے بہت سارے صحابہ آتے جاتے رہتے تلک امرأۃ یخشاها صحابی میرے بہت سارے صحابہ آتے جاتے رہتے بے پردگی ہے وہاں تو ایسا کرو تم ایک اندھے صحابی ہیں رجل اعمى عبداللہ ابن ام مکتوم تم ان کے ہاں عدت گزار لو اگر اتفاق سے تم کپڑے بدل رہی ہوگی اگر وہ سامنے آ جائے تو چونکہ وہ اندھے صحابی ہیں تو زیادہ کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوگا اور جب تم حلال ہو جاؤ تو پھر مجھے بتانا جب یہ حلال ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے تین مہینے بعد کہا کہ اے اللہ کے رسول میں حلال ہو گئی اور مجھے دو آدمیوں نے پیغام نہیں کہا دیا ہے کون ایک تو ابو جہم ہے اور دوسرے معاویہ ابن ابی سفیان ہے تو آپ نے فرمایا ان دو آدمیوں نے تجھے پیغام نہیں کہا دیا ہے بولے ہاں آپ نے فرمایا کہ معاویہ ابن ابی سفیان تو سولوک ہے فقیر ہے غریب آدمی ہے لا مال لہ ان کے پاس مال وغیرہ نہیں ہے اس سے ایک نقطہ معلوم ہوا کہ لڑکی کو کم سے کم ایسے لڑکے کے حبال عقد میں دینا چاہیے ایسے لڑکے سے شادی کرنی چاہیے کہ کم سے کم کھلا پلا لے آپ نے فرمایا کہ یہ معاویہ ابن ابی سفیان یہ تو فقیر آدمی ہے لا مال لہ ان کے پاس کوئی مال نہیں ہے کھلا پلا نہیں پائے گا اور یہ ابو جہم یہ تو اپنی لاٹھی اپنے کندھے سے اتارتا ہی نہیں فلا یضع عصاہ عن عاتقہ وہ اپنی لاٹھی اپنے کندھے سے اتارتا ہی نہیں تم ایسا کرو اسامہ ابن زید سے نکاح کر لو کہہ رہی کہ پہلے مجھے پسند نہیں آیا لیکن آپ نے پھر فرمایا ان کہ اسامہ سے نکاح کر لو کہتی ہے کہ میں نے نکاح کر لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے تو اللہ نے اتنا بہترین جوڑا ہم لوگوں کو بنایا کہ عورتیں رشک کرتی تھی حضرت امام شافعی نے فرمایا کہ یہاں دیکھیے اللہ کے رسول نے ابو جہم کے بارے میں فرمایا فلا یضع عصاہ عن عاتقہ وہ اپنا ڈنڈا اپنا سوٹا یعنی عورتوں کو بہت مارتا ہے اپنا سوٹا اپنا ڈنڈا اپنے کندھے سے اتارتا ہی نہیں کیا مطلب وضو بناتے تب اتار دیتے ہیں نماز پڑھتے تو اتار دیتے ہیں کوئی اور کام کرتے تو اتار دیتے ہیں یعنی کثرت سے وہ اپنی لاٹھی کو اپنے کندھے کے اوپر رکھتے ہیں لیکن کبھی کبھی اتار دیتے ہیں تو اگر توتی برابر بولتی ہے کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے تو کثرت کا اعتبار ہوگا حضرت امام شافعی نے فرمایا طلاق نہیں ہوئی اور یہ حدیث پاک اس بات کی دلیل ہے حضرت امام مالک نے کہا میرے بیٹے میرے قریب آؤ اور حضرت امام شافعی کو انہوں نے سینے سے لگا لیا اور اپنے مسئلے سے رجوع کیا کیا بات ہے اتنا بڑا امام ایک مسئلہ بتاتا ہے اور دوسرا امام کہتا ہے آپ کا مسئلہ غلط ہے لیکن پہلا امام فوراً رجوع کر لیتا ہے آج یہی مزاج ہمارے علماء کا ہو کہ اگر کوئی فتویٰ دے اور کوئی حدیث اس کے خلاف آ جائے تو فوراً اپنے فتوے سے رجوع کر لے یہی طریقہ تھا امام مالک کا
یہی طریقہ تھا امام شافعی کا، یہی طریقہ تھا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، یہی طریقہ تھا حضرت امام مالک کا۔ اب دیکھیے، اب اس سے یہ پتا چلا کہ اماموں سے غلطی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں کہ امام کوئی مسئلہ بتائے تو وہ صحیح بھی ہو۔ کبھی کبھی مسئلہ بتانے میں امام سے غلطی ہو سکتی ہے، تو یہ کہنا کہ سب صحیح ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ امام مالک کہے کہ یہ طلاق ہو گئی، امام شافعی بولے طلاق نہیں ہوئی، تو دونوں باتیں کیسے مان لیں گے؟ ایک ہی صحیح ہوگی نا، یا تو امام مالک کی بات صحیح ہے پھر امام شافعی کی۔ اور امام شافعی نے کہا کہ میں نے یہ بات حدیث کی روشنی میں کہی ہے، اور جب حدیث انہوں نے پیش کی، استدلال پیش کیا، تو حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اپنے مسئلے سے رجوع کیا۔ پتا یہ چلا کہ مسئلہ بتانے کے بعد اگر کوئی حدیث آ جائے اس کے خلاف، تو فوراً مفتی کو اپنے فتوے سے رجوع کر لینا چاہیے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ امام سے فتوا دینے میں غلطی ہو سکتی ہے، جیسا کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ سے غلطی ہوئی، اور مسئلہ وہی مانا جائے گا، فتوا وہی تسلیم کیا جائے گا جو حدیث کے مطابق ہو۔ حضرت امام شافعی نے حدیث کی دلیل دی، تب امام مالک نے اس کو مانا۔ جی اچھا، پتا کیا چلا؟ پتا یہ چلا کہ غلطی صرف رسول سے نہیں ہوتی، اس لیے کہ وہ معصوم ہوتے ہیں، بقیہ سب سے غلطی ہو سکتی ہے۔ اس غلطی کو دین مت بناؤ، دین صرف قرآن و حدیث ہے، یہ میں نے بتایا۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کو دو چیزیں دی، قرآن اور حدیث، اور وہی دو چیزیں دے کر کے گئے ہیں، یہ باتیں حدیث سے ثابت۔ اچھا اجتہاد، اجتہاد کبھی صحیح ہوتا ہے کبھی غلط ہوتا ہے، عالم سے وہی اجتہاد صحیح مانا جائے گا جو حدیث کے مطابق ہو، یہ تیسری بات ثابت ہوئی تیسری حدیث سے۔ اچھا اب آگے بڑھئے حدیث کی عظمت پر، کہ حدیث کی اہمیت کیا ہے۔ میں ایک بات بولتا ہوں آپ سے کہ یہ ایک پیلی چیز ہے، اگر کسی کو معلوم نہیں کہ یہ سونا ہے تو اس کی قدر کیا جانے گا، لیکن اگر اسے معلوم ہو کہ یہ سونا ہے، علم ہو جائے اسے، تو اس کو پیتل نہیں سمجھے گا، سونا سمجھ کر کے خریدے گا، اس لیے کہ اسے معلوم ہو گیا کہ یہ سونا ہے۔ آج حدیثوں کی عظمت، حدیثوں کا امپورٹنس، اس کی اہمیت معلوم نہیں ہے لوگوں کو، اسی وجہ سے وہ حدیث موجود ہونے کے باوجود کسی دوسرے آدمی کی بات کو لے لیتے ہیں۔ کاش انہیں حدیث کی عظمت کا علم ہوتا۔ آئیے میں بتاتا ہوں کہ حدیث کی عظمت کیا تھی صحابہ کرام کے زمانے میں اور تابعین کے زمانے میں۔ حدیث، حدیث اس طرح، وان کثیر ابن قیس قال كنت جالسا مع ابي الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فی مسجد دمشق فجاءه رجل فقال يا ابا الدرداء اني جئتك من مدينه الرسول صلى الله عليه وسلم لحديث بلغني انك تحدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جئت لحاجه قال فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنه وان الملائكه لا تضع اجنحتها رزا لطالب العلم وان العالم لا يستغفر الهمر في السماوات والارض والحيتان في جوف الماء وان فضل العالم على العابد كفضل القمر ليله البدر على سائر الكواكب وان العلماء ورثه الانبياء وان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر رواه ابو داود في كتاب العلم۔ حضرت امام ابی داؤد اس حدیث سے باقی سے کتاب العلم کے اندر لائے، میں نے پوری روایت ریفر کر دی ہے۔ حدیث یاد نہیں ہوتی جلدی، یہ حدیث سے محبت کرنے والا ہی یاد کر سکتا ہے۔ لوگ گالیاں تو بک سکتے ہیں، لوگ ایران کی اور توران کی بات تو کر سکتے ہیں، لیکن حدیث پڑھنا یہ سب کے بس کا معاملہ نہیں ہے۔ یہ تو وہی پڑھ سکتا ہے جسے حدیث سے محبت ہو اور حدیث کی عظمت کا علم ہو۔ اب دیکھیں اس حدیث کے اندر کیا بات کہی گئی جو میں نے پڑھی، اور امام ابی داؤد اس حدیث کو کتاب العلم کے اندر لائے۔ حضرت کثیر ابن قیس کہتے ہیں کہ میں جامع مسجد دمشق، یہ دمشق کہاں معلوم ہے؟ یہ شام میں، اور آج بھی حکومت شام کا دارالسلطنت ہے، راجدھانی وہاں کی شام کی۔ یہ آدمی مسجد دمشق میں پہنچتا ہے، حضرت کثیر ابن قیس کہتے ہیں کہ میں مشہور صحابی حضرت ابو درداء کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ اچھا یہ آتا ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام میڈم، میڈم کہاں سے آئے آپ؟ کہا کہ حضرت میں مدینہ سے آیا ہوں، انی جیتک من مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے پاس
مدینہ رسول سے چل کر کے آیا ہوں. ارے بولے مدینہ کہاں ہے, دمشق کہاں ہے, دوسری حکومت ہے یہ, شام الگ ہے مدینہ الگ ہے, سینکڑوں میل کا فاصلہ ہے. اور آج کی طرح بسیں تو تھی نہیں, آج کی طرح پلین تو تھے نہیں, آج کی طرح تو اور ذرائع نقل و حمل تو تھے ہی نہیں. آدمی گدھے سے سفر کرتا تھا, خچر سے سفر کرتا تھا, گھوڑے سے سفر کرتا تھا, اسی طریقے سے اونٹ سے سفر کرتا تھا. اب بتائیے یہ ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے یہ آدمی مدینہ سے کہاں آیا ہے, دمشق آیا ہے. کس سے ملنے؟ حضرت ابو دردا ایک صحابی ہیں, ان سے ملنے کے لیے. کہا کہ حضرت بس صحابی سے ملنے کے لیے آیا ہوں. کہا کہ کیوں, مدینہ سے تم یہاں مجھ سے ملنے کے لیے آئے ہو؟ کھائے کے لیے بھائی. انہوں نے کہا کہ حضرت انی جیتک من مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم لحدیث, ایک حدیث کے لیے آیا ہوں. اللہ اکبر. آپ لوگ تو یہی کہیں دو کلومیٹر سے, پانچ کلومیٹر سے, پچاس کلومیٹر سے آئے ہیں اور بسوں سے آئے ہیں اور ذرائع نقل و حمل بہت اچھے ہیں. اب آگے یہ آدمی مدینہ سے چل کر دمشق جاتا ہے اور آپ کو ایک بیٹھک میں علماء بیسیوں حدیث پچاسوں حدیث آپ کو سنا دیتے ہیں. یہ آدمی مدینہ سے سفر کر کے دمشق آتا ہے, ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے, کائے کے لیے خود بتاتا ہے انی جیتک من مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے آیا ہوں. کائے کے لیے؟ لحدیث, حدیث کے لیے خالی, صرف ایک حدیث کے لیے. کیسے؟ بلغنی انک تحدثو الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے معلوم ہوا ہے کہ آپ وہ حدیث جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, بس میں وہ ایک حدیث سننے کے لیے مدینہ سے سفر کر کے دمشق آیا ہوں. یہ ہے حدیث کی عظمت. اللہ اکبر. حدیث کی عظمت وہی جان سکتا ہے. قدر گوہر شاہ دانت یا بدانت جوہری, گوہر کی قدر یا تو جوہری جانتا ہے یا پھر بادشاہ جانتا ہے. اسے ایک ترکاری بیچنے والے کے سامنے رکھ دو تو وہ کیا جانے, پتھر میں اور گوہر میں وہ کیا فرق کرے گا, اس لیے کہ اسے معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ گوہر ہے. قدر گوہر شاہ دانت یا بدانت جوہری, گوہر کی قدر ڈائمنڈ کی قدر وہی جانتا ہے جو اس کا پارکھی ہے, وہی جانتا ہے جو اس کا پہننے والا ہو. قدر گوہر شاہ دانت یا بدانت جوہری, ایک ترکاری بیچنے والا بھلا یہ کیسے جان سکتا ہے کہ یہ پتھر ہے یا یہ ہیرا ہے؟ ہیرے کی قدر تو دو ہی آدمی جانتے ہیں, یہ حدیث کی قدر جانتے تھے. آج حدیثوں کی پہچان اور اس کی قدر ہمارے دلوں میں نہیں ہے, تو ہم ترکاری بیچنے والے کی طرح ہیں. یہ آدمی حدیث کی قدر جانتا تھا, تب اس نے ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا صرف ایک حدیث سننے کے لیے. حضرت ابو دردا حیران ہے. پہلے جو وہ حدیث اس نے پوچھا تھا اس کو تو بعد میں آپ نے بتایا, پہلے یہ بتایا کہ تم یہ جو حدیث لینے کے لیے آئے ہو اس کی فضیلت بتاتا ہوں میں. آپ نے فرمایا فَإِنِّي سَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ, بے شک میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ من سلک طریقا یطلب فیہ علما, جو آدمی کوئی راستہ چلے اور مقصد ہو قرآن کا علم حاصل کرنے کا, مقصد ہو حدیث کا علم حاصل کرنے کا, تو وہ راستے پر نہیں چل رہا ہے بلکہ جنت کے راستے پر چل رہا ہے. اللہ, جو آدمی حدیث کے لیے راستہ طے کرے تو وہ راستہ حدیث کی تلاش کا ڈائریکٹ جنت کی طرف جاتا ہے. آپ خوش ہو جائیے, حدیث کی عظمت آپ کو معلوم ہو گئی کہ حدیث حاصل کرنے کے لیے آپ جس راستے پر چل کر آئے ہیں, در حقیقت حدیث حاصل کرنے کا وہ راستہ جنت کا راستہ ہے. یہ بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی. یہ ہے حدیث کی عظمت پر دوسری دلیل کہ ایک آدمی ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے صرف حدیث سننے کے لیے آتا ہے صحابی سے. اور حضرت ابو دردا ایک حدیث سناتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ بیان فرماتے سنا کہ جو آدمی قرآن اور حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے کسی راستے پر چلتا ہے تو در حقیقت وہ راستہ جس پر وہ چلتا ہے وہ جنت کا راستہ ہے. حدیث کی عظمت پر یہ دوسری دلیل. تیسرے, وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِزْقًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ, قرآن اور حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی آدمی چلتا ہے تو ایک نوری مخلوق فرشتے اس کے پیروں کے نیچے پر بچھاتے ہیں. یہ حدیث کی عظمت پر تیسری دلیل. اور وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, قرآن اور حدیث کا جاننے والا عالم اس کے لیے کائنات میں
آسمانوں میں جو مخلوق ہے نوری مخلوق وہ مغفرت کی دعا کرتی ہے, زمین پر جو مخلوقات ہے وہ دعا کرتی ہے کس کی؟ مغفرت کی, کہ اے اللہ قرآن اور حدیث کے جاننے والے سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اس کی غلطی معاف کر دینا. تو یہ ہوا آسمانوں کا معاملہ, یہ ہوا زمین کا معاملہ, پانی کا معاملہ. والحیتان فی جوف الماء, حوت کی جمع حیتان, حیتان معنی مچھلیاں, مچھلیاں دعا کرتی ہیں پانی میں کہ اے اللہ قرآن اور حدیث کے جاننے والے سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو معاف کر دینا. یہ حدیث کی عظمت پر چوتھی دلیل. اور وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ایک آدمی ہے تہجد کی نماز پڑھتا ہے, ایک آدمی پانچوں وقت کی نمازوں کا پابند ہے, ایک آدمی پورے رمضان کے روزے رکھتا ہے, ساتھ میں ہر مہینے ایام بیس کے روزے رکھتا ہے, جمعرات کے روزے رکھتا ہے, پیر کے روزے رکھتا ہے, بہت بڑا عابد ہے, برابر نمازیں پڑھتا ہے, بہت بڑا پرہیزگار ہے, وہ ایک طرف, عالم ایک طرف, دونوں میں فرق کیا؟ فرمایا وَإِنَّ فَضْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ. جیسا کہ چودھویں رات کا چاند نکلا ہوا ہو تو دیگر جو ستارے ہیں وہ اس کے سامنے بالکل ہیچ نظر آتے ہیں, ایسے ہی ایک عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر ہے, ایک طرف پرہیزگار ہے دوسری طرف عالم ہے. عالم کو کہا گیا کہ یہ چودھویں رات کے چاند کی طرح ہے اور عابد کو کہا گیا ٹمٹماتے ستارے کی طرح ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ عالم کے مقابلے میں عابد کی حیثیت بہت کم ہے. یہ علم کی فضیلت پر پانچویں دلیل ہے. اور آگے آپ نے فرمایا وَإِنَّ الْعُلَمَا وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ, قرآن اور حدیث کا علم رکھنے والے عالم لوگ یہ انبیاء کے وارثین ہیں. کیا مطلب؟ ہم لوگ جب مرتے ہیں تو جائیداد چھوڑ کر کے جاتے ہیں, پیسہ چھوڑ کر جاتے ہیں, زمینیں چھوڑ کر جاتے ہیں, مکانات چھوڑ کر کے جاتے ہیں, بعد میں وارثین کو یہ ساری چیزیں مل جاتی ہیں, تقسیم ہو جاتی ہے. لیکن انبیاء وہ مقدس گروہ ہیں کہ یہ جب اس دنیا سے جاتے ہیں تو پھر یہ مال چھوڑ کر نہیں جاتے, مال چھوڑ کر کے نہیں جاتے. کیا چھوڑ کر جاتے ہیں؟ علم چھوڑ کر جاتے ہیں, قرآن کا علم, حدیث کا علم. اللہ, گویا انبیاء کرام کا ورثہ قرآن اور حدیث کا علم ہے. یہ علم قرآن اور علم حدیث پر چھٹی دلیل. اور فرمایا گیا وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُورِثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا, انبیاء پیسہ جائیداد یہ وراثت میں چھوڑ کر نہیں جاتے. انما ورثوا العلم, علم کو چھوڑ کر جاتے. کون سا علم؟ قرآن کا علم اور حدیث کا علم. ارے جو نبی چھوڑ کر ورثہ جائے, جو نبی کی وراثت ہو اس کو جو لے, فمن اخذہ اخذ بحسر وافر, جس کو جتنا یہ علم مل گیا اتنا بڑا خوش نصیب, اتنا بڑا لکی. یہ حدیث اور قرآن کی عظمت پر ساتویں دلیل ہے. ایک حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور حدیث کے علم کے اس کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو کس طرح واضح طور پر بیان فرمایا. یہ ہے علم قرآن اور علم حدیث کی فضیلت. اچھا آئیے ایک بہت عجیب و غریب حدیث سناتا ہوں. سناؤ جی, پہلے پڑھتا ہوں حدیث. وعن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لعن الله الواشمات والمتشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال له أم يعقوب, فجاءت فقالت إنه بلغني أنك أنك لعنت كيت وكيت. فقال وما لي لا ألعن ما لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله. فقالت لقد رأيت ما بين اللوحين فما وجدت فيه ما تقول. قالت قال لئن كنت قرأتي لقد وجدتيه, أما قرأت وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قالت بلى فإنه أهل فإني أرى أهلك يفعلونه. قال فاذهبي فانظري. فذهبت فنظرت فلم تر من حاجتها شيئا. فقال لو كانت كذلك ما جامعتها. رواه البخاري في كتاب التفسير. حضرت امام بخاری حدیث پاک ایسے کتاب التفسیر کے اندر لائے, ایک صفحے کی پوری روایت میں نے پڑھ دی ہے جیسا کہ میری عادت ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ نے لعنت کی ہے گودنا گودنے والی عورت کے اوپر, اللہ نے لعنت کی ہے گودنا گودوانے والی عورت پر, اللہ نے لعنت کی ہے حسن کے لیے, خوبصورتی کے لیے دانتوں کے درمیان شگاف کرنے والی عورت کے اوپر, اور اللہ نے لعنت کی ہے بھوں کے بال اکھاڑنے والی عورت کے اوپر, اور اسی طرح اللہ نے لعنت کی ہے تخلیق کو, اللہ کی تخلیق کو بدلنے والی عورت, یعنی اللہ نے لڑکی بنایا تھا لڑکا بننے لگی, یہ تغیر لخلق اللہ ہے. اب یہ مسئلہ انہوں نے بیان کیا, کس نے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے, کہ ان کے اوپر اللہ نے لعنت بھیجی ہے, اللہ نے لعنت بھیجی. ایک عورت تھی جس کا نام ام یعقوب تھا. فبلغ ذلك امرأة من بني اسد يقال لها ام یعقوب. ایک عورت بنو اسد کی, قبیلے بنو اسد کی ایک عورت تھی ام یعقوب. اس کو جب یہ مسئلہ معلوم ہوا تو دوڑی دوڑی آئی, حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہا کہ سنا ہے آپ ایسا ایسا فتوا دیتے ہیں, انہو بلغنی ان کان نکلا انت کہتا وکہتا, آپ ایسا ایسا مسئلہ بیان کرتے ہیں. بولے ہاں کیوں نہ میں کروں, عمر ہوا فی کتاب اللہ,
جو کتاب اللہ میں. وہ عورت کہنے لگی لقد قرات ما بین اللوحین فما وجدت فی ما تقول. ارے میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا لیکن جو آپ مسئلہ بیان کر رہے ہو مسئلہ ہے نہیں. کہتے ہیں لوگ تقلید کرتے تھے صحابہ کی, یہ بولیے ایک عورت تقلید کرنے کے لیے راضی نہیں ہے. ایک عورت تقلید کر, یہ عبداللہ ابن مسعود کتنے بڑے صحابی ہیں, کتنے بڑے عالم ہیں بتائیے. صحابی ہیں, وہ بھی بہت بڑے عالم صحابی ہیں. اب ظاہر ہے کہ انہوں نے ایک مسئلہ بتا دیا, اس عورت کو چپ چاپ مان لینا تھا, تقلید کہتے ہیں چپ چاپ مان لو. وہ عورت بول رہی ہے دلیل لاؤ. اللہ, آپ جو بیان کر رہے ہیں کہ قرآن میں ہے لقد قرات ما بین اللوحین, میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا ہے, فما جت فی ما تقول, جو آپ بول رہے وہ ہے نہیں, جو آپ بول رہے ہیں وہ ہے نہیں. اللہ اکبر, عورتوں کو کتنا علم ہوتا تھا قرآن و حدیث کا. اب اگر چپ چاپ مان لینے کا ہے کہ بھائی صحابہ کی تقلید ہے تو یہ عورت کیوں نہیں مان رہی ہے؟ وہ تو بول رہی ہے جو آپ بیان کر رہے ہو قرآن میں نہیں ہے, دلیل لاؤ, دلیل مانگ رہی ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ اور صحابیات شریعت کی کوئی بات آتی تھی تو اس پر قرآن کی دلیل مانگتے تھے, حدیث کی دلیل مانگتے تھے. انہوں نے یہ بات کہی کہ اللہ نے لعنت کی ہے انہیں عورتوں کے اوپر, وہ عورت آتی ہے بولتی ہے یہ بات کہاں سے کہہ رہے ہو؟ بولے قرآن سے کہہ رہا ہوں. وہ عورت کہنے لگی قرآن میں نہیں ہے یہ جو تم بیان کر رہے ہو. ایک صحابی کو ٹوک رہی ہے یہ کہ جو مسئلہ بیان کر رہے ہو کہاں ہے؟ بولے عمر ہوا کہ کتاب اللہ, اللہ کی کتاب میں. وہ بولنے لگی کہ ایسا مت بولو, میں نے پورا قرآن پڑھ ڈالا ہے, میں نے وہ مسئلہ نہیں پایا جو تم آپ بیان کر رہے ہو. اللہ, یہ ہے تحقیق. چپ چاپ مان لینا نہیں تھا, کیا تکلیف, تکلیف کیا نہیں, چپ چاپ مان لینا تھا نا, نہیں مان رہی ہے وہ. دلیل لاؤ, بولتے قرآن میں ہے, کہتے قرآن پڑھ ڈالا میں نے, قرآن میں نہیں ہے. عبداللہ ابن مسعود فتوا دے رہے کتاب اللہ میں. اچھا, وہ عورت بولے کتاب اللہ پڑھ ڈالا میں نے, کتاب اللہ میں نہیں ہے, دلیل لاؤ. کیسے بولے تم؟ اب وہ کہہ رہے اما قراتی وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو. اے اللہ کی بندی, کیا تو نے سورہ حشر کی آیت نہیں پڑھی کہ رسول جو تمہیں دے اسے لے لو اور جس چیز سے روکے اسے رک جاؤ؟ اب بولے ہاں ہے, یہ تو ہے, رسول جو تمہیں دے اسے لے لو. تو رسول ہی نے کہا ہے کہ گودنا گودنے والی عورت, گودنا گودوانے والی عورت, ان سب کے اوپر اللہ نے لعنت بھیجی ہے. تو رسول جو تمہیں دے اسے لے لو, یہ ہے کتاب اللہ میں. تب جب دلیل ملی قرآن کی تو وہ عورت خاموش ہوئی. اس کا مطلب جب تک دلیل نہ ملے تب تک سوالات کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. دلیل لاؤ, دلیل لاؤ. ایک عورت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود کا فتویٰ. دلیل مانگ رہی ہے وہ, اور وہ کہہ رہے کتاب اللہ میں ہے. وہ کہہ رہی ہے کراس ایگزامینیشن کر کے, کراس ایگزامین کر رہی ہے وہ کہ قرآن کا حوالہ دے رہے, قرآن میں نے پڑھ ڈالا, قرآن میں نہیں ہے, دلیل لاؤ. وہ کہہ رہے اللہ کی بندی وما آتاکم الرسول فخذوا. تب سمجھ میں آیا, بولے ہاں یہ ہے, دلیل مل گئی, عورت اپنے گھر چلی گئی. اس کا مطلب جب تک دلیل نہ ملے قرآن یا حدیث کی, یہ تو قرآن کی دلیل مل گئی وہ عورت خاموش ہو گئی. اچھا, آئیے حدیث کی دلیل دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح, آپ لوگ ادھر ادھر مت دیکھو, بالکل میری طرف دیکھو غور سے. ادھر ادھر باتیں کرنے سے تھوڑی دیر کے لیے آئے ہیں, ادھر ادھر دیکھنے سے کیا ہوتا ہے, ادھر دیکھ رہے ہیں ادھر دیکھ رہے ہیں بےچارے. یہ تو قرآن کی دلیل پیش ہوئی, فوراً وہ عورت مان گئی. اچھا, ایک صاحب آتے پوچھنے کے لیے ایک بہت بڑے صحابی سے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود کے پائے کے ہیں. حدیث کس طرح, وعن ابی عمار قال قلت لجابر رضی اللہ تعالی عنہ الزبوع الصید الہیا قرنام قال قلت آکلوا قرنام قال قلت اقاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرنام. رواہ ترمذی فی کتاب الحج. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو اسے کتاب الحج کے اندر لائے, اور راوی حضرت ابو عمار ہے. حضرت ابو عمار کہتے ہیں کہ میں مشہور صحابی حضرت جابر بن عبداللہ کے پاس گیا اور کہا کہ حضرت آپ بہت بڑے صحابی ہیں, ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا کہ پوچھو. بولے سیہی کھانا کیسا ہے؟ بجو, بجو. انگریزی میں اس کو بیجر بولتے, بیجر, اور ہم لوگ اس کو بجو بولتے. اچھا, بجو کھانا کیسا ہے؟ جس کو عربی میں زبو بولتے, زواد بے عین زبو. ایک ہوتا زب, وہ گو ہے, وہ کھانا تو جائز ہے, یہ زبون ہے. تو وہ پوچھ رہا ہے الزبو اسید ہیا, کیا کفتار کا بجو کا معاملہ شکار کا ہے؟ کیا وہ شکار ہے, شکار کر سکتے ہیں؟ کارنام,
हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने कहा शिकार कर सकते हो, देखो बात मान लेना चाहिए ना इसको, बोले हाँ है शिकार है, शिकार कर सकते हो। अब वो पूछ रहा है काला कुल तो आ कुलोहा, मैं शिकार करके उसको खा सकता हूँ, कैन आई ईट इट, खा सकता हूँ उसको। काला नाम, बोले हाँ भाई खा सकते हो। अच्छा अब तो खामोश हो जाना था, फतवा इतने बड़े साहबी का, और इतने बड़े साहबी 1000 से ज्यादा हदीस करने का शरफ हासिल है इनको, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह को। इनसे पूछ रहा है अबू अम्मार, हजरत एक मसला पूछ रहा है, बोले पूछो। कहते हैं कि ये बिज्जू ये शिकार है, बोले हाँ है। बस खामोश हो जाना था, वो पूछ रहे खा सकता हूँ शिकार करके, बोले हाँ खा सकते हो। अब तो मान लेना था खा सकते हो, इसलिए कि फतवा हो गया। अब वो पूछ रहे अकालहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात आप अपनी तरफ से कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है? देखो ये कौन पूछ रहा है, अबू अम्मार पूछ रहे, ताबई है, किससे पूछ रहे, सहाबी से पूछ रहे, अल्लाहू अकबर। अकालहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात आप अपनी तरफ से कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कहा है? बोले नाम, हां जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है। तब जाकर वो खामोश हुए। इसका मतलब यह है कि जब तक सनद, जब तक बात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से साबित ना हो जाए, तब तक वो बात अमल के लायक नहीं है। वहां से प्रूव्ड हो जाए तो ले लो, रिजेक्ट हो जाए तो रिजेक्ट कर दो। कहां रहेगी तकलीफ बताइए आप? तकलीफ का मतलब तो यह है कि आदमी चुपचाप उसको मान ले। हजरत जाबिर से ये पूछ रहे मसला कौन, अबू अम्मार, कह रहे हैं कि कफ्तार बिच्छू का मामला शिकार का है, शिकार कर सकता हूं, बोले हाँ कर सकते हो, खा सकता हूं, बोले हाँ भाई खा सकते हो। कहा ये बात आप अपनी तरफ से कह रहे हो अकालहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या इस बात को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है? आपने फरमाया नाम, इसको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है। अब जाकर खामोश हुए। पता ये चला के अमल उसी बात के ऊपर होगा जो बात कुरान से साबित हो जाए, जो बात हदीस पाक से साबित हो जाए। ये अहमियत है हदीस की। जी चाहता है कि हदीस की अजमत पर एक और हदीस आपके सामने पेश करूं। हदीस के साथ وان قيس بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نزل الله عمران سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه فرب حامل فقه الى من هو افقه منه ورب حامل فقه ليس بفقيه رواه ابو داود في كتاب العلم حضرت امام ابو داود اس حدیث پاک کو کتاب العلم کے اندر لائے راوی حضرت زید بن ثابت ہیں حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ بے شک میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ اللہ اس آدمی کو ترو تازہ رکھے یہ دعا ہے نبی کی समझ में आ रही है बात? अल्लाह के रसूल दुआ फरमा रहे अल्लाह उस आदमी को तरोताजा रखे, अल्लाह उस आदमी को हरा भरा रखे, हमेशा खुश रहे। कौन? समया मिन्ना हदीसन, जो मुझसे एक हदीस सुन ले, फहफिज़हु, उस हदीस को याद कर ले। समया मिन्ना हदीसन, एक हदीस को सुने, फहफिज़हु, उस हदीस को याद कर ले, हत्ता युबल्लिगहु, और उस हदीस को लोगों तक पहुंचा दे, तो ऐसे आदमी के लिए मेरी दुआ है कि वो हमेशा तरोताजा रहे। अब बताइए हदीस को याद करना, एक हदीस के याद करने की ये फजीलत है, तो जो बहुत सारी हदीसें लोग याद करते हैं उनकी कितनी बड़ी फजीलत है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल्लाह उस आदमी को हरा भरा रखे, तरोताजा रखे, खुशो खुर्रम रखे, हमेशा खुश रहे, जो आदमी मेरी एक हदीस को सुने, उसको याद करे और उसे लोगों तक पहुंचा दे। मैंने वो हदीस याद की, सुनी, किताब में पढ़ी और मैंने आप तक पहुंचा दिया। यह है हदीस याद करने की फजीलत। शरीर का मतलब यह है कि आप अल्लाह की बात बता दें, उसके रसूल की बात बता दें, आपकी बात खत्म हो गई, आपको कुछ और बोलने की जरूरत नहीं। फला फिरका वैसा तो, फला फिरका वैसा तो, वो काफिर तो, वो काफिर, ये तमाम चीजें कहने की जरूरत नहीं आपको, बिल्कुल भी नहीं। आप अल्लाह और उसके रसूल की बात बता दें, आपका काम खत्म हो गया। अगर यही मामला इख्तियार कर लिया जाए तो सारे झगड़े खत्म हो जाए। तो ये हदीस याद करने की फजीलत, एक हदीस याद कर ले और उसे लोगों तक पहुंचा दे याद करके। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में लोग हदीस याद करते थे जैसे कुरान याद करते थे।
जी हदीस याद करते थे? जी हाँ हदीस याद करते थे, बाकायदा लिख भी लेते थे, लिख करके उसको याद करते थे। कैसे? हदीस हदीस इस तरह वान अब्दुल्लाह इब्ने अमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فامسكت ورق الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاوما باسمه الى فيه فقال اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه الا حق رواه ابو داود في كتاب العلم حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے اور راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص ہیں حضرت عبداللہ ابن عاص فرماتے ہیں کہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سنتا اس کو لکھ لیتا كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اريد حفظه میں جو کچھ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتا میں اس کو لکھ لیتا کیوں اريد حفظه تاکہ میں اس کو حفظ کروں یاد کروں تو قریش نے مجھ کو ڈانٹا منع کیا ارے ساری باتیں جو تو رسول سے سنتا ہے اس کو لکھ ڈالتا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہے یتکلم فی الغضب والرضا آپ کبھی غصے میں بولتے ہیں اور کبھی خوشی میں بولتے ہیں تو غصے والی چیز بھی لکھ لیتا ہے تو ساری باتیں مت لکھ کہتے ہیں میں لکھنے سے بات آ گیا لکھنا چھوڑ دیا لیکن میرے دل میں بات کھٹکتی رہتی تھی یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لکھ لیا کرتا تھا میں یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کائے کو لکھتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہے کبھی غصے میں بول دیتے اور کبھی خوشی میں بولتے تو سب لکھ لیتا ہے غصے میں بولتے تو کہیں غلط نہ ہو جائے تو کہتے ہیں کہ یہ بات میرے دل میں کھٹکتی رہتی تھی لکھنا تو چھوڑ دیا کچھ دنوں تک لیکن دل میں بات کھٹکتی رہتی تھی ایک دفعہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور میں نے کہا کہ اللہ کے رسول ایک بات پوچھنی ہے کہا کہ پوچھو کہا کہ میں آپ کی ہر بات کو لکھ لیا کرتا تھا لیکن قریش نے یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں کبھی غصے میں بولتے ہیں کبھی خوشی میں بولتے ہیں تو ساری باتیں مت لکھ کیا یہ صحیح ہے آپ نے مسکراتے ہوئے فرمایا اپنی انگلی سے اپنے ہونٹوں کی طرف اشارہ فرمایا فاوما باسمہ الى فیہ آپ نے اپنی انگلی سے اپنے ہونٹوں کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے کہا فقال اکتب لکھتا رہے میں جو بولوں لکھ جہاں تک غصے میں بولنے کی بات ہے فوالذی نفسی بیدہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں ما یخرج منہ الا حق میری زبان سے جو کچھ نکلتا ہے حق ہی نکلتا ہے غصے میں بولوں تب بھی حق خوشی میں بولوں تب بھی حق اللہ نے کتنی پیاری بات کہی یہ ہے رسول کا مرتبہ یہ ہے رسول کا مقام کہ رسول اگر خوشی میں بولے تب بھی حق اور اگر غصے میں بولے تب بھی حق یہ ہے نبی کا مرتبہ اللہ نے فرمایا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى میرا نبی اپنی خواہش سے کچھ نہیں کہتا وہ جو کچھ بولتا ہے زبان اس کی ہوتی ہے اور بات میری ہوتی ہے وما ينطق عن الهوى یہ مرتبہ کسی کا نہیں یہ مرتبہ کسی پیر کا نہیں یہ مرتبہ کسی فقیر کا نہیں یہ مرتبہ کسی مولوی کا نہیں یہ مرتبہ کسی عالم کا نہیں یہ مرتبہ کسی امام کا نہیں سب سے غلطی ہو سکتی ہے غلطی صرف نہیں ہوتی تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہوتی اس لیے کہ آپ نبی معصوم ہیں لہذا جو معصوم ہو اس کی بات معصوم ہوتی ہے اس کی ہر بات لینے کے لائق ہوتی ہے جو غصے میں بولے تب بھی حق اور جو خوشی میں بولے تب بھی حق حق کے علاوہ جس کی زبان سے کچھ نہ نکلے صرف اسی کی بات لینے کے لائق ہے یہ اس حدیث پاک سے ثابت ہے اور لکھنے کا معاملہ بھی ثابت ہو گیا کہ لوگ حدیثوں کو لکھتے تھے اچھا لکھ کر کیا کرتے تھے اريد حفظ میں حفظ کرنے کا ارادہ کرتا تھا اس کا مطلب جس طرح قرآن کو لکھ کر کے لوگ یاد کرتے تھے حفظ کرتے تھے ایسے ہی حدیث کو لکھ کر حفظ کرتے تھے حدیث بہت سارے صحابہ نے لکھی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص ان کی کتاب حدیث کی صحیفہ صادقہ نبی کے زمانے میں لکھی گئی عبداللہ ابن ابی اوفا ان کی حدیث کی کتاب حضرت ابو موسیٰ اشعری ان کی حدیث کی کتاب جابر ابن عبداللہ ان کی حدیث کی کتاب حضرت ابو ہریرہ ان کی حدیث کی کتاب یہ مت سمجھو صرف قرآن لکھا جاتا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حدیث بھی لکھی جاتی رہی ہے اور پوری امانت اور پوری دیانت کے ساتھ لوگ کہتے ہیں کہ حدیث ایسی بھی ہو سکتی ہے حدیث ویسی بھی ہو سکتی ہے ارے
सहाबे किराम लिख करके हदीस को जमा करे, याद करे, तो ऐसे कैसे हो सकती, ऐसे कैसे हो सकती, ये सब शैतान के हरबे हैं। और इस तरीके से वो तशकीक और शकू को शुभात डालता है हदीस के ताल्लुक से लोगों के जहन में, ताकि हदीस का मर्तबा लोगों के जहनों में कम हो जाए, और वो हदीस की अजमत जब दिलों में न रहे तो इसकी बात को ले ले, उसकी बात को ले ले। हदीस की अजमत जब दिलों से निकल जाती है तब आदमी दूसरों की बात को लेने के लिए आगे बढ़ता है और रसूल की बात पर दूसरे की बात को तरजीह देता है। काश उसे मालूम होता कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की क्या अहमियत है और उसकी क्या अजमत है। आपकी हदीस की अजमत पर जी चाहता है एक और हदीस आपके सामने पेश करूं। हदीस के साथ मार अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु قال لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت الانصار منا امير ومنكم امير فجاء عمر فقال الستم تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امر ابا بكر ان يصلي بالناس فايكم تطيب نفسه ان يتقدم ابا بكر قالوا نعوذ بالله ان نتقدم ابا بكر رواه النسائي في كتاب الامامه حضرت امام النسائي رحمه الله عليه اس کو کتاب الامامه کے اندر لائے راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے آپ کی جان قبض کر لی گئی تو اب مسئلہ خلافت کا چھڑا کہ اب نبی کے بعد خلیفہ کون ہوگا نبی کا نبی کے بعد اس امت کا خلیفہ کون ہوگا آپس میں بحث ہونے لگی قالت الانصار منا امیر ومنکم امیر انصاریوں نے کہا ایسا ہے کہ ایک امیر انصار میں کا بن جائے اور ایک امیر مہاجر میں کا بن جائے حضرت عمر آئے کہا کہ کیا بات کہا کہ حضرت مسئلہ حل ہو گیا خلافت کا کہا کہ کیا کہا کہ ایک امیر انصار میں کا اور ایک امیر مہاجرین میں کا کہا کہ امیر ایک ہی ہوتا ہے تو کہا کہ حضرت آپ ہی بتائیں کس کو امیر بنایا جائے کہا کہ ایک بات بولوں کہا کہ ہاں کہا کہ ایک بات بتاؤ الستم تعلمون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد امر ابا بکر ان یصلی بالناس دیکھو ایک بہت عجیب استدلال کرنے جا رہا ہوں آپ لوگ الرٹ ہیں ایک دم استدلال کرو سمجھ میں آئے گا مسئلہ خلافت کا وہ کہہ رہے ہیں خلافت کا مسئلہ حل ہو گیا بولے کیسے کہا کہ ایک امیر انصار میں کا ایک امیر مہاجرین میں کا حضرت عمر نے کہا امیر ایک ہی ہوتا ہے یہ مسئلہ بھی صحیح نہیں ہوا کہا کہ حضرت تو آپ ہی کچھ بتائیں کہا کہ میں بولتا ہوں امیر کس کو بنایا جائے الستم تعلمون ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد امر ابا بکر ان یصلی بالناس کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جب آپ بیمار تھے اور چل کر مسجد میں مصلے تک نہیں جا سکتے تھے تو نماز پڑھانے کے لیے لوگوں کو کس کو اپنی جگہ کھڑا کیا کون تھا بولے ابو بکر نبی نے اب دیکھیے حضرت عمر یہ فرما رہے کہ نبی نے جب اپنی زندگی میں سب سے بڑی عبادت نماز کے لیے جس کو آگے بڑھایا مصلے پر جس کو اپنی جگہ کھڑا کیا بتاؤ کیا نبی کے بعد وہی خلیفہ بنائے جانے کے لائق ہے یا نہیں کون اس سے آگے بڑھے گا جس کو نبی نے آگے بڑھا دیا ارے سارے صحابہ پیچھے امام آگے ہوتا ہے کس کو اپنی جگہ مصلے پر کیا لوگوں کو نماز پڑھانے کے لیے بولے ابو بکر کو تو آپ نے فرمایا فایکم تطیب نفسہ ان یتقدم ابا بکر تو کس کو اچھا لگے گا کہ وہ ابو بکر سے آگے بڑھے تمام صحابہ کرام نے کہا نعوذ باللہ ان نتقدم ابا بکر ارے ہم اللہ کی پناہ چاہتے کہ ابو بکر سے آگے بڑھے حدیث آ گئی مسئلہ خلافت کا حل ہو گیا کہ نبی نے اپنی زندگی میں امامت کے لیے نماز کی جس کو آگے بڑھایا نماز کی امامت کے لیے نبی نے اپنی زندگی میں جس کو آگے بڑھایا امام وہی تو خلیفہ بھی وہی اور تمام امت اسلامیہ نے تمام صحابہ کرام نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا اختلاف اپنا خلیفہ مان لیا پتہ یہ چلا کہ نماز یہ توحید کے بعد سب سے اہم عبادت ہے اور ایک حدیث سے خلافت کا مسئلہ حل ہوا جبکہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا تھا اجتہاد سے بحث سے ڈسکشن سے مسئلہ حل ہوا تو حدیث سے کہ نبی نے اپنی زندگی میں مصلے پر لوگوں سے آگے ابو بکر کو بڑھایا تو ابو بکر جب نماز کے لیے آگے بڑھا دیے گئے تو خلیفہ بھی وہی ہوں گے اور اس حدیث کو
کو سننے کے بعد تمام صحابہ کرام نے بالاتفاق حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ بنا لیا. اور ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوا کہ نماز اسی طرح پڑھی جائے, جب توحید کے بعد نماز کا درجہ ہے تو نماز اسی طریقے سے پڑھی جائے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی قلابہ حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رأیتمونی اصلی فإذا حضرت الصلاۃ فلیوزل لکم احدکم ولیؤمکم اکبرکم. رواہ البیہقی فی السنن الکبری فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام بیہقی اس حدیث پاک کو ایسے ہی سنن الکبری بیہقی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے. میں نے پوری روایت ریفر کر دی ہے اور اس روایت کے راوی مشہور صحابی حضرت مالک بن حویرث ہیں. حضرت مالک بن حویرث فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا, قال لنا, ہم تمام صحابہ کرام سے کہا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی, کہ تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. اللہ اکبر, نماز کی اتنی بڑی اہمیت. ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں چلیے نماز پڑھیے, ہم بھی کہتے ہیں بھائی آپ نماز نہیں پڑھتے, چلیے مسجد کے اندر آئیے نماز پڑھیے. سوال یہ نہیں ہے کہ آپ نماز کے لیے اسے مسجد میں لا رہے ہیں, سوال یہ ہے کہ آپ مسجد میں آئے تو آپ کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ آپ یہ پوچھے کہ نبی کی نماز کس طرح, اور ہم جب سکھائیں تو ہمارا یہ فریضہ بنتا ہے کہ ہم یہ سکھائیں کہ نبی نے اس طرح نماز پڑھی ہے. اس لیے کہ نبی نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جیسا کہ تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو. اس کا مطلب نبی کی اگر نماز نہیں ہے تو وہ نماز بارگاہ الہی میں مقبول ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے جبرائیل کو سکھایا, کہا کہ جا کر کے میرے نبی کو اس طرح نماز پڑھتے ہوئے بتاؤ, تو اللہ نے سکھایا جبرائیل کو. جبرائیل آئے, نماز کا طریقہ پڑھ کر کے بتایا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, پھر وہی طریقہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو بتایا. اب بتائیے اگر امت اس طرح نماز نہیں پڑھتی جس طرح نبی نے پڑھی تھی تو گویا جبرائیل نے جس طرح پڑھائی تھی اس طرح نہیں پڑھی, اور پھر جبرائیل نے جس طرح پڑھائی تھی اس طرح نہیں پڑھی, گویا اللہ نے جس طرح بتایا تھا اس طرح نماز نہیں پڑھی, تو جس طرح اللہ نے بتایا تھا اس طرح جب نماز نہیں پڑھی تو تمہاری نماز ہو گئی, کیسے ہو گیا؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بات کہاں تک جا رہی ہے؟ اللہ نے سکھایا جبرائیل کو, جبرائیل نے آ کر کے نماز کا طریقہ بتایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا امت کو. اگر امت نماز اسی طرح پڑھتی ہے جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا ہے تو وہ طریقہ جبرائیل کے طریقے کے مطابق ہے, اور جبرائیل کے طریقے کے مطابق اگر آپ نے نماز پڑھ لی تو گویا کہ وہ طریقہ بتایا ہوا اللہ کا ہے. اگر امت اس طریقے سے نماز نہیں پڑھتی جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حذیفہ نے دیکھا کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور ایک غلطی کر رہا ہے, خالی رکوع سجدے برابر نہیں کر رہا ہے. کس نے دیکھا؟ حضرت حذیفہ نے. کس کو؟ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, بڑے غور سے دیکھ رہے کیا کر رہا ہے, ہاں نماز پڑھ رہا ہے لیکن رکوع سجدے برابر نہیں کر رہا ہے. نماز جب ختم ہوئی تو بلایا ادھر, کمون ادھر آؤ, تال آیا, کیا کر رہے تھے حضرت؟ کہا کہ کن تو اصل لی نماز پڑھ رہا تھا. بولے وہاں صلی اللہ تھا, تو نے نماز نہیں پڑھی. ارے وہ تو نماز ہی تو پڑھ رہا تھا. بولے حضرت میں تو نماز پڑھ رہا تھا, آپ کہہ رہے میں نے نماز پڑھی ہی نہیں, ما صلی اللہ تھا. جو کہا کہ لو مت مت, کب سے یہ پڑھ رہا ہے؟ کہا بہت دنوں سے ایسی نماز پڑھ رہا ہوں. لو مت مت لا غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ایسی نماز پڑھتے ہوئے تو مر گیا تو کم سے کم سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تیری موت نہیں ہوگی. چلیے خلاص, یہ ہے مسئلہ. کہتے ہیں اگر یہ نہ کیا جائے تو نماز نہیں ہوگی, رفع الیدین نہ کیا جائے تو نماز نہیں ہوگی, آمین بالجہن نہ کیا جائے تو نماز نہیں ہوگی. ارے بھائی کچھ بھی نہ کرو اور پوچھو کہ بھائی نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی, کچھ بھی نہ کرو, کچھ بھی نہ کرو بھائی. بولے ایک ڈالی کاٹ دی جائے پیڑ میں کوئی فرق پڑے گا؟ اچھا دوسری ڈالی کاٹ دی جائے تو کوئی فرق پڑے گا؟ ارے بھائی جڑ ہی کاٹ دو نا, جب پیڑ کو جب اس میں ڈالیاں نہیں رہیں گی, پھل نہیں رہیں گے, خالی ٹنڈو منڈ درخت لے کر کے کیا کرو گے, اس کی کیا اہمیت ہے؟ یہ نہ رہے وہ نہ رہے نماز ہو جائے گی. وہ دیکھیے ایک غلطی کر رہا تھا, خالی لا یتم رکوع ولا سجود, صرف رکوع سجدے جلدی جلدی کر رہا تھا, پورے نہیں کر رہا تھا. آپ نے فرمایا تیری نماز نہیں ہوئی, ماشاء اللہ تھا. بتائیے ہم لوگ کتنی گڑبڑیاں کرتے ہیں. ہم نے کبھی یہ کوشش کی کہ نبی کی نماز کا طریقہ سیکھیں اور یہ پوچھیں کہ آپ نے جو طریقہ ہمیں بتایا ہے مولوی صاحب, کیا یہ طریقہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہوا ہے؟ کبھی آپ نے پوچھا؟ پوری زندگی گزر جاتی ہے نہیں پوچھا. ارے بعض بات تو ایسے دشمن ہیں اللہ کے اور اہل حدیثوں کے,
एक साहब जोर जोर से उंगलियां हिला रहे थे ऐसे ऐसे, जब हम बैठे कितना 53 पर गिरा लगाते, या ऐसे रखो या ऐसे रखो, और ये उंगली थोड़ा खम हो और इसको बराबर हिलाते रहो। बोल थोड़ी देर में कहते जी चाहता है ये जो उंगली बार बार हिलाता है इसको उंगली तोड़ दो। क्यों भाई, क्यों उंगली तोड़ देगा भाई, क्यों उंगली तोड़ देगा? ये बराबर हिलाना, ये तो हदीस से साबित है, ये तो बराबर हिलाना हदीस से साबित है। उंगली को तोड़ देगा, हदीस में है ना, इस वजह से वो कर रहा है। दलील दलील ये हदीस पाक है। वान साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु قال مر علي النبي صلى الله عليه وسلم وانا ادو باصبعي فقال احد احد واشار بالسبابه رواه ابو داود في كتاب الصلاه حضرت امام ابي داود اس حدیث پاک کو اسی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے راوی حضرت سعد بن ابی وقاص ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا اور میں دونوں انگلیاں ہلا رہا تھا۔ कैसे बताऊं मैं आपको, ऐसे बताता हूं, ऐसे ये दोनों उंगली ऐसे ऐसे दोनों हिला रहे थे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से गुजरे, मर्रा अलैहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे, देखा कि मैं नमाज में तैयब में दोनों उंगलियां हिला रहा हूं। आपने फरमाया अहिद अहिद, अगर अरबी मालूम ना तो क्या पड़ेगा उसको, बहुत बहुत पड़ेगा, जबर जेर ना हो तो क्या पड़ेगा उसको, अरे जबर जेर ना लगे हो तो क्या पड़ेगा, उहुद उहुद। बाद लोग ऐसे ही बेचारे, अक्सर तो ऐसे ही बेचारे, उनको कुछ आता जाता नहीं है। और मसले, अरे पूछो नहीं, पूछो नहीं, आता जाता कुछ नहीं है बेचारों को। अब वो अहिद अहिद, अरे एक कर ले अल्लाह के बंदे, एक कर ले, यानी आपने फरमाया एक कर ले, यानी वाशार सब्बाब, ये सब्बाब उंगली देने आते हैं, ये हिला ये हिला। तो हदीस देखिए, मर्रा अलैय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना अदउ बिइस्बाइया, मैं दोनों उंगलियां हिला रहा था दुआ करते हुए, वाना अदउ बिइस्बाइया, अपनी दोनों उंगलियों के साथ दुआ कर रहा था, यानी जैसे जैसे दुआ तैसे तैसे उंगलियों की हरकत, ये मालूम है ना, वाना अदउ बिइस्बाइया, ये बे ये साथ के लिए, यानी उंगलियों के साथ साथ दुआ, बे बे माने से बे इंसाफ के लिए, ये तो बच्चों को पढ़ाया जाता है। मर्रा अलैय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाना अदउ बिइस्बाइया, मैं अपनी दोनों उंगलियों के साथ दुआ पढ़ रहा था। कौन सी दुआ? अत्तहियातु लिल्लाह सल्लम, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्म इन्नी ज़लमतु नफ्सी, अल्लाहुम्म इन्नी औदु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम, वगैरह। जैसे जैसे दुआ तैसे तैसे उंगलियों की हरकत जी, ये साबित है हदीस का। अहिद अहिद, एक उंगली हिला, वो एक उंगली कब तक हिलाएगा? अत्तहिया से लेकर सलाम फेरने तक, जब सलाम फेरने लगे तब बंद कीजिए, वरना उंगली बराबर हिलती रहे। और दोनों उंगलियां नहीं, एक उंगली हिलाइए और 53 पर गिरा लगाइए, ऐसे थोड़ा खम कीजिए, यह हदीस है। वो कह रहा हूं उंगली तोड़ देने का जी चाहे, अरे भाई उंगली तोड़ देने। अच्छा बास तो इस तरह का मजाक उड़ाते हैं, एक साहब ने जोर से आमीन कह दिया, बोले आमीन, उसने कहा गैर मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, तो बोलता है आमीन, दूसरा बोला थामो जमीन, क्या बोला थामो जमीन, बताइए ये हदीस का मजा, यानी कोई कि आपको आमीन से चिढ़ है, अरे भाई आप भी तो मानते हैं आमीन बोलना चाहिए ना, आमीन बोलना चाहिए, वो थोड़ा जोर से बोलते तो उसमें चिढ़ने की कौन सी बात है, लंबा चौड़ा करने की क्या जरूरत है, अबे आमीन बोलना है ना, गैर मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन बोलना है, धीरे बोलना है, थोड़ा उसने जोर से बोल दिया तो फिर चिढ़ने की कौन सी बात है, या इस पर हंगामा करने की क्या जरूरत है, ये तो हदीस से साबित है, हदीस हदीस। इस तरह वान आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على السلام والتامين رواه ابن ماجه في باب اقامه الصلاه والسنه وسننها حضرت امام ابن ماجه رحمه الله اس حدیث پاک کو کتاب الصلاه کے اندر لائے اور راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے میں نے پوری روایت ریفر کر دی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہودیوں کو دو چیزوں سے بڑی نفرت تھی اور بہت حسد کرتے تھے یہ مسلمانوں سے ایک تو السلام علیکم پر جیسے ایک مسلمان ملے دوسرے مسلمان سے تو بولے السلام علیکم دوسرا مسلمان جواب دے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برابر تو جب کہتے تھے السلام علیکم وہ کہتا تھا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تو یہ سلام کا کرنا اور جواب دینا یہ ایسی چیز تھی کہ چڑ کر کے حسد کرتے تھے حسد کرتے تھے اس لیے کہ بہت شاندار دعا ہے یہ اتحاد کی بنیاد ہے इत्तेहाद की बुनियाद है सलाम करना आइए वो हदीस पढ़ लेते हैं फिर उसके बाद इस हदीस पर आते हैं हदीस हदीस وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخلون الجنه حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا
दाखिल नहीं हो सकता जब तक ईमान वाले ना हो जाओ, यानी जन्नत में जाने के लिए ईमान जरूरी है, बराबर। ला तदखुलून अल्जन्नत हत्ता तुमिनु, तुम लोग जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते जब तक कि ईमान वाले ना हो जाओ। वला तुमिनु हत्ता तहाब्बु, और तुम लोग ईमान वाले नहीं हो सकते जब तक कि आपस में एक दूसरे से मोहब्बत ना करो। आज देखो, हर एक कलमा पढ़ने वाला दूसरे मुसलमान से मोहब्बत नहीं करता, नफरत करता है। आज इसी नफरत की वजह से हम कमजोर हो गए, हमारी कोई वैल्यू नहीं है, हमारी कोई वकात नहीं है। मेरा ख्याल यह है कि अब इख्तलाफात को खत्म किया जाए, और इख्तलाफ खत्म करने का सिर्फ एक ही तरीका है, नबी को जो दिया गया था और नबी जो उम्मत को दे करके गए उस पर आया जाए, बस इख्तलाफ खत्म हो जाए। जहां तक अइमा किराम रहमतुल्लाह की बात है, जब कुरान और हदीस में कोई मसला वाज़ेह तौर पर मालूम ना हो तो आप ले लीजिए। जैसे बाद मसाइल गौर करके देखा गया तो वाज़ेह नहीं था, तो सहाबे किराम ने जो फतवा दिया और जैसे इमाम ने कोई मसला बताया, मान लिया गया कि भाई कुरान अजीम साफ नहीं है, यानी वाज़ेह तौर पर है, कुल्ली है, ये और बात है कि उसे जुज़ी का इस्तिखराज नहीं किया जा सका, ज़हन वहां तक नहीं पहुंचा। चलिए ये दो हदीसें एक तरफ रखिए, एक मसला पहले बताता हूं कि जैसे कहीं मसला हो जाता है साफ नहीं होता, साफ मसला का हिजड़ा हिजड़ा हिजड़ा। अब एक लड़का है, एक लड़की, एक हिजड़ा है, एक शौहर और बीवी को, एक माँ बाप को तीन बच्चे हुए, एक है लड़का, एक है लड़की, एक है हिजड़ा। अब लड़के को दो हिस्सा, अब भाई लड़के को दो हिस्सा, लड़की का एक हिस्सा, हिजड़े को वाले कहीं कहीं नहीं, हिजड़ा मर जाए तो नमाज़े जनाज़ा वाज़े नहीं है, बराबर। अब इस्तिशाद करना पड़ेगा। मैं पहले हदीस पढ़ता हूँ, हदीस पढ़ दो, हिजड़े वाली हदीस इस तरह आपने नहीं सुना होगा, वादी सुना होगा। वान उम्मे सलमत रजी अल्लाह तआला अन्हा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान इंदहा व फिल बैत मुखन्नस फकाल अल मुन्नस फकाल अल मुखन्नस ले अखी उम्मे सलमत अब्दुल्लाह इब्न अबी उमय्यत रजी अल्लाह तआला अन्हुमा बोलती है कि उस दिन नबी की बारी मेरे यहाँ थी। कई बीवियां थी ना आपकी, जब आपने इंतकाल किया तो नौ बीवियां तो थी, तो बारी थी उस दिन, बारी हजरत उम्मे सलमा क्या थी। जब आप गए तो देखा एक हिजड़ा आपके घर में बैठा, और हजरत उम्मे सलमा के भाई अब्दुल्लाह इब्ने अबू उमैया से बात कह रहा था, सुनो अगर कल अल्लाह ने ताइफ को फतेह कर दिया, उस वक्त ताइफ मुसलमानों ने ताइफ के ऊपर चढ़ाई कर दी थी, तो वो क्या बोल रहा है हिजड़ा किससे, अब्दुल्लाह इब्ने अबू उमैया से, अगर कल अल्लाह ने ताइफ को फतेह कर दिया तो मैं बताऊंगा, ऐसे करके मैं बताऊंगा गैलान की बेटी को कि वो आती है चार के साथ और जाती है आठ के साथ। नबी ने सुना, अरे बोले क्या बोल रहे, लायक आज से ये घरों के अंदर ना आए। वो क्या बोल रहा था, आती है चार के साथ और जाती है आठ के साथ। अरब लोग मोटी औरतें पसंद करते हैं, तो इतनी मोटी कि जब चलती है तो आगे चार लाइनें बन जाती हैं, चार लाइनें मोटी मोटी चार लाइनें, और जब पीछा पिछाड़ी करती है तो पीछे आठ लाइनें ऐसे बन जाती है। फाइन इतनी मोटी है कि चलती है तो चार के साथ और पिछाड़ी उसके आठ के साथ। फाइन नहा तुक बिलो बे अरबाइन व तुक बिलो बे समानी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कहने लगा कि आती है चार के साथ और जाती है आठ के साथ, जब चलती है तो इतनी मोटी है कि चार लाइनें ऐसे आगे बन जाती है और पीछे आठ लाइनें, इतनी मोटी ऐसे चलती है। तो कहा कि कल अल्लाह ने अगर ताइफ को फतेह कर दिया
तो मैं गैलान की बेटी को, मतलब इस हिजड़े ने कहीं देख लिया था उसको, उस लड़की को, आती है चार के साथ और जाती है आठ के साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ये तो सेक्सी बातें कर रहा है। आपने फरमाया ला यदखुलन्ना हादा अलैकुन्न, आज से हिजड़े तुम्हारे घर में ना आए, मना कर दिया। इसका मतलब हिजड़े थे मदीना में, वो घरों में आते जाते थे, मुमानियत नहीं थी, लेकिन जब से ये पता चला कि ये माहौल खराब कर सकते हैं, हिजड़े हैं ये और ये सेक्सी बातें करते हैं, वो सेक्सी बातें कर रहा था, ऐसी लड़की है वैसी लड़की है, तो नबी ने कहा आज से ये तुम्हारे घरों में ना जाए, आए ना। अब एक लड़का एक लड़की और एक मुखन्नस, वरासत की तकसीम कैसे हो? दो हिस्सा लड़के का, एक हिस्सा लड़की का, मसला साफ नहीं है। कुरान हदीस में शेख हुसैमी ने फरमाया, अब इसमें देखिए, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने फरमाया और इसी तरीके से कहा वारी आमतु सहाबा, आम सहाबे किराम का मसलक यह है कि यह देखा जाए कि अगर लड़की के अंदाज, लड़की की अदाएं ज्यादा है या लड़के के अदाएं ज्यादा है, तो अगर लड़का ज्यादा दिखे तो उसे दो हिस्से दिए जाए और लड़की ज्यादा दिखे तो उसे लड़की फर्ज करके एक हिस्सा दिया जाए। देखिए यानी चाल ढाल अगर लड़कों जैसे हैं तो उसे लड़का माना जाए, दो हिस्सा दिया जाए, और अगर लड़की की चाल ढाल है तो उसे लड़की फर्ज किया जाए। ये किसने कहा? हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, और कहा कि इस पर आम सहाबा है, ले लीजिए लीजिए, इमाम साहब की बात मान लीजिए, इसलिए कि उन्होंने कहा कि मसला साफ नहीं है और आम सहाबा इसी के ऊपर है, ज्यादा सहाबे किराम की बात मान ली गई और हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मसला के बारे में बिल्कुल बात है और हम ले रहे हैं उसे। और शेख हुसैमीन ने क्या फरमाया? कहा कि ऐसा है कि अगर पता ना चले कि लड़की है लड़का है, अदाए पता ही ना चले, बीच बीच का एकदम न पता चले लड़की है ना पता चले लड़का है, तो क्या करेंगे? लड़के का आधा हिस्सा, लड़की का आधा हिस्सा। मसलन 2 लाख लड़के को मिल गया, उसका आधा 1 लाख, लड़की को 1 लाख मिला तो उसका आधा 50,000, 1.5 लाख इसको मिल जाए, 2 लाख लड़के को, 1 लाख लड़की को, दैट इज फिनिश्ड, क्लास। ये मसला है, नमाज़े जनाज़ा पढ़ी जाए ना, मैंने अब्दुल्ला रोपड़ी रहमतुल्लाह अलैह का फतवा देखा कि अगर मुखन्नस है हिजड़ा है तो नमाज़े जनाज़ा पढ़ी जाए ना, आज तो हिजड़ों को इस तरह दफन करते तो पता ही नहीं चलता, उनकी कौम में पूरी पूरा ग्रुप है, मर जाता तो पता ही नहीं चलता कहाँ दफन किया ले जाकर के उसको, लेकिन अगर वो आपके दरमियान रहता हो तो नमाज़े जनाज़ा पढ़ी जाए ना। हजरत ने फरमाया नमाज़े जनाज़ा पढ़ी जाए, दलील जो उन्होंने दी इस तरह, وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازه فقال اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه للاسلام ومن توفيته منا فتوفه للايمان اللهم لا تحرمنا اجره ولا تذلنا بعده رواه ابن ماجه في كتاب الجنائز حضرت امام ابن ماجه اس حدیث پاک ویسے کتاب الجنائز کے اندر لائے راوی ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازے کی نماز پڑھی اور آپ نے فرمایا اللہ بخش دے ہمارے زندے کو اللہ بخش دے ہمارے مردے کو حضرت نے استدلال فرماتے ہوئے کہا کہ ہجڑوں کی نماز جنازہ کے بارے میں تو کوئی واضح حکم موجود نہیں لیکن نبی نے فرمایا ہمارے زندے کو بخش دے ہمارے مردے کو بخش دے اگر مردہ ہمارا ہے ہمارا کیا مطلب قرآن و سنت پر عمل کرنے والا ہے مردہ ہمارا ہے لہذا اگر وہ ہجڑا قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے والا ہے نماز جنازہ پڑھی جائے اس حدیث کے مطابق جی اللہ تبارک وتعالیٰ نے قرآن اور حدیث کے اندر ساری چیزیں قیامت تک آنے والی سب رکھ دی ہیں کہیں اگر مفکر فقیہ نہ پہنچ پائے تو اجتہاد پر عمل کیا جائے اور جب قرآن و حدیث کا صاف مسئلہ سامنے آ جائے تو اس کو چھوڑ دیا جائے اس لیے کہ اجتہاد وقتی ہوتا ہے ورنہ اجتہاد کو کون نہیں مانتا ہم اجتہاد کو بھی مانتے ہیں اور قیاس کو بھی مانتے ہیں لیکن ضرورت کے وقت قرآن و حدیث کے صاف احکام موجود ہوں تو ہم قیاس کو بھی نہیں مانتے اور اجماع کو بھی نہیں مانتے ورنہ قرآن و حدیث کے اندر صاف مسئلہ موجود نہ ملے ویسے ہے کلی طور پر نہ ملے تو قیاس کو بھی مانتے اور اجماع کو مانتے دلیل یہ حدیث پاک وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حکم الحاکم فاجتہد فاصاب فلو اجران وان اجتہد فاخطا فله اجر واحد رواه الترمذی فی کتاب الاحکام حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک ویسے کتاب الاحکام کے اندر ہے راوی حضرت ابو ہریرہ ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی فیصلہ کرنے والا کوئی عالم کوئی مفتی کوئی جج فیصلہ کرے فیصلہ اگر صحیح ہو جائے تو اس کو 2 اجر اور فیصلہ اگر غلط ہو جائے تو تب بھی 1 اجر ملنے والا ہے تب بھی 1 اجر ملنے والا ہے جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اجتہاد کیا کیسے کہ طلاق ایک مجلس کی تین ہو جاتی تین طلاق ایک مجلس کی تین
تلقین ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے دیکھا کہ لوگوں نے کثرت سے طلاق دینا شروع کر دیا ہے, تو اب کیا کیا جائے روک تھام کے لیے؟ جو ہے بھائی اپنی بیوی کو طلاق بول دے رہا, تو اس کو کیسے روکا جائے؟ حضرت عمر نے اجتہاد کیا اور یہ فرمایا کہ اب کوئی اگر تین طلاق ایک مجلس میں دے گا تو تینوں مان لی جائے گی, برابر ہے؟ لیکن نبی کے زمانے میں ایک ہی تھی تین طلاق ایک, اور حضرت ابو بکر کے زمانے میں. اب دیکھیں ایک طرف حضرت عمر کا اجتہاد ہے, اب انہوں نے اجتہاد کیا, ہم یہ نہیں کہیں گے کہ غلط ہوا یا انہوں نے غلطی کی, ہم یہ کہیں گے کہ ایک اجتہاد کیا انہوں نے, اگر اجتہاد غلط ہوا تب بھی ایک اجر ان کو ملا, ایک اجر مل گیا ان کو, ایک ثواب مل گیا اجتہاد غلط ہونے کے باوجود بھی. لیکن عمل ہوگا تو حدیث کے اوپر ہوگا, حدیث کے اوپر, حدیث اس طرح. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما طلق رکانۃ ابن عبد یزید انہ طلق امراته ثلاثا فی مجلس واحد فحزن علیہ حزنا شدیدا قال فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف طلقتها؟ قال طلقتها ثلاثا, قال فقال في مجلس واحد؟ قال نعم, قال فإنما هي تلك واحدة فرجها إن شئت, فقال فرجعها, فقال ابن عباس يرى أنما الطلاق عند كل طهر. رواه أحمد في مسندي. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کے زمانے میں ایک صحابی حضرت رکانہ, انہوں نے اپنی بیوی کو ایک مجلس کے اندر تین طلاق دے دی اور بہت غمگین ہوئے. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیف طلقتها, تم نے کیسے طلاق دی؟ کہا طلقتها ثلاثا, اپنی بیوی کو میں نے بول دیا تجھ کو طلاق دیا, تجھ کو طلاق دیا, تجھ کو طلاق دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فی مجلس واحد, ایک مجلس میں بولے ہو؟ قال نعم, ہاں ایک مجلس. قال فانما هي تلك واحدۃ, یہ تو ایک ہی طلاق ہے, فرجع ان شئت, اگر چاہ تو رجوع کر لے. اب بتائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رکانہ نے تین طلاق دی ایک مجلس کے اندر, نبی نے کہا ایک. اب حضرت عمر نے اگر ایک تاثیری قوانین کے طور پر, ایک تاثیری قانون کے طور پر تین کو تین نافذ کر دیا, تو یہ چونکہ حدیث نہیں ہے, یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجتہاد ہے, لہذا ہم حدیث کو لے لیں اور یہ سمجھیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایک اجر کے مستحق ہیں. اس طریقے سے مسئلہ کوئی بھی آئے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن کی طرف پلٹیں اور حدیث کی طرف پلٹیں, اور اگر قرآن و حدیث میں واضح طور پر مسائل موجود نہ ہوں تو آپ قیاس کی طرف آئیں, آپ اجماع کی طرف آئیں, چاہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک ہو اور وہ حدیث کے قریب اس کو لے لیں, امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک قرآن و حدیث کے قریب اس کو لے لیں. اجتہاد اور اجماع اس کا کوئی بھی منکر نہیں ہے, یہ چند بکھری ہوئی باتیں تھیں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی, اور صرف اس لیے کہ آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی عظمت واضح ہو جائے, دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں قرآن و حدیث کی عظمت کو تازہ رکھے اور ہم عمل کریں تو قرآن و حدیث کے اوپر. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. Gracias.